अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में नथिया गली घूमने गई 3 सहेलियों की एक पुरअसरार कहानी। ऊंची नीची पगडंडी पर वो तीनों मबहूत सी चलती जा रही थीं। इर्द गिर्द फैले हसीन नज़ारों ने उन्हें अपनी गिरफ्त में ले रखा था। सब्ज़े और चीड़ के दरख्तों से ढके बुलंदो बाला पहाड़, फिजाओं में महवे परवाज परिंदे, नीलगूं आसमान पर रुई के गालों की मानद उड़ते बादल और मुअत्तर हवाएं, फितरत जैसे उनसे महवे कलाम थी। शायद इसीलिए वो काफ़ी देर से एक दूसरे से मुखातिब न हुई थीं। अचानक फिजा में बांसुरी की उदास लय उभरी और उनके कानों को छूती जैसे रूह में उतरती चली गई। तीनों के कदम पहले सुस्त रवि का शिकार हुए और फिर थम से गए। तीनों गैर इरादी तौर पर मतलाशी नजरों से इधर उधर देखने लगी। यकीनन उनकी निगाहें बांसुरी बजाने वाले को खोज रही थीं, मगर अंदाजा लगाना मुश्किल था कि आवाज थोड़े फासले पर मौजूद कॉटेज से आ रही है या नीचे बाएं तरफ वादी में मौजूद गांव से। ये कोई आम धुन नहीं थी। बांसुरी बजाने वाले ने जैसे अपनी रूह की सारी उदासी को सांसों में मुंतकिल कर दिया था, जो एक लय की सूरत में बांसुरी से बरामद हो रही थी। तीनों के कदम जैसे आगे जाने को तैयार ही नहीं थे। उनकी नजरें दिलकश मनाजिर में उलझी और कान बांसुरी की धुन पर लगे हुए थे। आखिर कुछ लम्हों के बाद बांसुरी की आवाज बंद हो गई। वो तीनों जैसे तिलिस्म कदे से बाहर आ गईं। यार, ये आवाज तो इस दुनिया से मावरा लगती है, सारा खोए खोए अंदाज में बोली। वाकई सच कहती हो सारा, फारिहा ने तायद की। रामेन खामोश रही। शायद वो अभी भी बांसुरी की दिलकश धुन के सहर से बाहर नहीं निकल सकी थी। शुक्र है मैं तुम लोगों के साथ चली आई। यूं लगता है जैसे जन्नत में आ गए हों। कहाँ लाहौर की स्मोक से आलूदा फिजा, ट्रैफिक का अज़्दहाम और कंक्रीट की फलकबोस इमारतें, और कहाँ ये हसीन नज़ारे, ये मुश्कबार हवाएं और सुहाना मौसम। फारिहा ने गहरी सांस खींचकर आंखें मूंद लीं और सारा के शाने पर सर टिका दिया। इसका क्रेडिट मुझे जाता है, वरना मोहतरमा आपके तो बहाने ही खत्म नहीं होते थे। सारा ने कहा तो फारिहा बोली, बहाने नहीं थे यार। अब्बा के जाने के बाद अम्मा बहुत हसास हो गई हैं, डरने लगी हैं बहुत। फिर आए दिन कैसे कैसे होलनाक वाकयात भी तो हो रहे हैं ना। हम लड़कियों के लिए ये दुनिया आज भी महफूज नहीं। अच्छा छोड़ो यार ये टेंशन वाली बातें, हम यहाँ कुछ लम्हे जीने आए हैं। फिर मामा भी तो है ना हमारे साथ, अकेली तो नहीं ना हम। ये वक्त बहादुरी से हालात का मुकाबला करने का है, छुप कर बैठने का नहीं। लड़कियों को बहादुर और बाइख्तियार बनना होगा। काफी देर से सहरज़दा बैठी रामेन ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। वो तीनों रात ही रामेन की वालिदा के साथ लाहौर से नथिया गली पहुंची थी, जहां एक रेस्ट हाउस में इनका कयाम था। रामेन की वालिदा एक सोशल वर्कर थी और भूरबन में किसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए यहाँ पहुंची थी। रामेन को यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर ब्रेक थी, इसीलिए उसे भी साथ चलने को कहा। उसने अपनी दोस्तों फारिहा और सारा से भी साथ चलने को कहा, तो थोड़ी शदोमत के बाद दोनों तैयार हो गईं। क्या ख्याल है अब वापस ना चला जाए, मामा भी आने वाली होंगी। हाँ यार, भूख भी लगने लगी है अब तो, सारा ने भी तायद की। वापसी पर थकन के बाइस उनके कदम सुस्त रवि का शिकार थे। होटल पहुंचकर तीनों कुर्सियों पर ढहसी गईं। शाम के भरते साए मौसम की दिलकशी में इजाफा कर रहे थे। फिजा में खुनकी भर गई थी। रामेन ने रेस्ट हाउस के मुलाजिम को कॉफी का ऑर्डर दिया और कुछ स्नैक्स भी मंगवा लिए कि खाना अपनी वालिदा मिसेस तौकीर की आमद पर खाने का प्रोग्राम था। ये कॉफी भी ऐसे मौसम में क्या ही लुत्फ देती है, सारा ने कॉफी का घूंट भरकर कहा। मैं तो सोच रही हूँ कि वो बांसुरी कौन बजा रहा होगा। रामेन मग से उठती भाप पर नजरें जमाए खोए खोए अंदाज में बोली, लें जी मोहतरमा, अभी तक वहीं अटकी हुई है। जाहिर है कोई इंसान ही बजा रहा होगा ना, सारा ने जवाबन कहा। आपस की बात है, कैसी दिल को छू लेने वाली धुन थी ना। जाने कौन सा गीत था कि रूह में उतरता जाता था। फारिहा भी बेहद मुतासिर लगती थी। फिक्र ना करो, कल उस पुरस्सरार बांसुरी नवाज का खोज लगा ही लेंगे हम।
سارا نے اپنے عزم کا اظہار کیا۔ مسز توقیر کی آمد پر بڑے خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا، انہیں سیر کا احوال سنایا گیا، مگر جانے کیوں ان تینوں نے بانسری کی پراسرار اور دلکش دھن کے حوالے سے کوئی بات نہ کی۔ باہر مسلسل بارش ہو رہی تھی، سب گہری نیند میں تھے، مگر رامین جاگ رہی تھی۔ جانے نیند کیوں نہیں آ رہی تھی؟ اسے ان فضاؤں سے عشق تھا، یہاں آنے کا کوئی موقع وہ ہاتھ سے نہیں جانے دیتی تھی۔ البتہ اس بار وہ کافی عرصے بعد آئی تھی۔ آخر وہ بستر چھوڑ کر کھڑکی کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ دور پہاڑوں پر چمکتی روشنیاں بڑی دل آویز لگ رہی تھیں۔ موسلادھار بارش نے سارے ماحول پر ایک طلسمی چادر سی تان دی تھی۔ یہ ساری فضائیں اتنی پراسرار کیوں لگتی ہیں؟ اپنی طرف بلاتی ہوئیں کہ آؤ ہمیں کھوجو۔ صدیوں سے سربستہ رازوں کی امین ہیں ہم، ہمارے اندر کائنات کے گہرے اسرار چھپے ہیں۔ رامین سوچوں میں گم کتنی ہی دیر کھڑکی کے پاس کھڑی رہی۔ صبح اس کی آنکھ سارا کی چہکتی ہوئی آواز سے کھلی۔ ہائے کیا غضب کا موسم ہے رامین، اٹھ بھی جاؤ نا، 10 بج رہے ہیں۔ آنٹی کب کی میٹنگ کے لیے جا چکی ہیں، میں اور فارحہ باہر کے 4 چکر بھی لگائے ہیں، اور تمہاری وجہ سے ابھی ناشتہ بھی نہیں کیا۔ یہ سن کر رامین نے فوراً بستر چھوڑ دیا۔ ناشتہ کرنے کے بعد وہ باہر آ گئیں۔ موسم کی فضوں خیزی عروج پر تھی، فضا میں خنکی بھی بڑھ گئی تھی۔ نتھیا گلی بازار میں لوگوں کی چہل پہل تھی۔ وہ تینوں بھی کافی دیر ادھر ادھر پھرتی رہیں اور پھر اس مخصوص ڈگر پر چل دیں جس پر گزشتہ روز گئی تھیں۔ فارحہ اور سارا تو جانے کیا سوچ رہی تھیں، البتہ رامین کی سماعتیں بانسری کے سر کھوج رہی تھیں اور نگاہیں بانسری بجانے والے کی متلاشی تھیں۔ ارد گرد کے نظاروں سے وہ لاتعلق سی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ اب ڈھلوانی رستہ شروع ہو گیا تھا اور ان کے قدم خود بخود تیز ہو گئے تھے۔ گزشتہ روز کی طرح اچانک ہی بانسری کے سر فضا میں بکھرنے لگے اور ان کی دلکشی نے تینوں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ رک کر ادھر ادھر دیکھنے لگیں، پھر سارا کے ایک سمت اشارہ کرنے پر اسی طرف چلتیں۔ بڑھتے قدموں کے ساتھ بانسری کی آواز قریب تر آتی جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ ایک ویران سے کاٹیج کے سامنے کھڑی تھی۔ چھوٹے سے لان کی گھاس لمبی ہو کر جھاڑیوں کا منظر پیش کر رہی تھی۔ خضرو پھول پودوں کی بہتات تھی۔ چھوٹا سا لکڑی کا گیٹ نیم وا تھا اور کوئی اندرونی دروازے کی سیڑھیوں پر بیٹھا دنیا و مافیا سے بے خبر آنکھیں بند کیے بانسری بجانے میں محو تھا۔ ان تینوں کے قدم بیرونی گیٹ پر ہی تھم گئے تھے۔ شاید وہ بانسری بجانے والے کے ان حماق کو توڑنا نہیں چاہتی تھی۔ انہیں لگا کہ وہ بولی یا حرکت کی تو سارا طلسم ٹوٹ جائے گا۔ آخر فارحہ نے ہمت کی اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی بانسری بجانے والے سے ذرا فاصلہ رکھ کر نیچے گھاس پر بیٹھ گئی۔ چند لمحوں بعد سارا اور رامین نے بھی اس کی تقلید کی۔ ان تینوں کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے وہ زمان و مکان کی حدوں سے نکل کر کسی خیالی دنیا کی باسی بن گئی ہیں، اور اس دنیا میں بانسری کی مدھر لے کے سوا کچھ بھی سنائی نہیں دے رہا۔ کتنے ہی لمحے دبے پاؤں سے رکھتے چلے گئے۔ بلا آخر بانسری بجانے والے کے ہونٹوں سے جدا ہوئی اور اس نے بڑی بڑی سحر زدہ آنکھیں کھول دیں۔ وہ تینوں گڑبڑا کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ آپ بانسری بہت اچھی بجاتے ہیں، آخر سارا کی سرسراتی آواز برآمد ہوئی۔ آپ کی بانسری کی مدھر لے ہی ہمیں یہاں کھینچ لائی، فارحہ نے بھی جیسے وضاحت کی۔ لیکن رامین خاموشی سے اس اجنبی لڑکے کے چہرے کو تک رہی تھی۔ یہ بانسری میں تو نہیں بجاتا، میں تو بس اس میں مقید روح کو سانسیں دیتا ہوں۔ نوجوان کی آواز بھی اس کی شخصیت کی طرح خوبصورت اور گھمبیر تھی۔ وہ تینوں نہ سمجھی کے عالم میں اسے دیکھنے لگیں۔ اصل میں مجھے تو بانسری بجانا بھی نہیں آتی، یہ بانسری تو گلمینا کی ہے، اسے تو وہی بجاتی تھی۔ یہ ساری وادی اس کی آواز سے لبالب بھر جاتی تھی۔ یہ پہاڑ، یہ پرندے، یہ جھیلیں، یہ جھرنے، یہ خضرو گھاس اور پھول گلمینا کی بانسری کی آواز سن کر دم بخود رہ جاتے تھے۔ میری گلمینا جانے کیسے ایک روز ان پربتوں کے اسرار میں کھو گئی اور پھر کبھی واپس نہیں آئی۔ یہ کہہ کر وہ ذرا دیر کو خاموش ہوا۔ کیا کوئی حادثہ ہوا تھا آپ کی بہن کے ساتھ؟ رامین نے نہ چاہتے ہوئے بھی کہہ دیا۔ ہاں شاید، وہ اکثر اکیلی ہی وادی کی سیر کو نکل جاتی تھی،
اسے مظاہر فطرت سے عشق تھا۔ وہ کہتی تھی کہ جب وہ بانسری بجاتی ہے تو سب مظاہر فطرت اسے اپنے قریب، بہت قریب محسوس ہوتے ہیں، گویا اس سے ہم کلام ہو۔ سورج ڈوبنے سے پہلے وہ گھر آ جایا کرتی تھی، مگر اس روز ساری شام گزر گئی، وہ واپس نہیں لوٹی۔ میں نے اسے بہت تلاش کیا، بہت پکارا، مگر اپنی ہی آواز پلٹ کر میرے پاس آتی رہی۔ میں کتنے دن اسے دیوانوں کی طرح ڈھونڈتا رہا۔ آخر ایک روز یہاں سے کافی دور پہاڑی کے چبوترے پر اس کی بانسری پڑی ملی، جس کے ارد گرد بے حد گہری کھائیاں تھیں۔ یہ کہہ کر اس نے چپ سادھ لی اور سر جھکا لیا۔ رامین کا دل چاہا اسے تسلی دے، اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر دلاسا دے، مگر جیسے ایک نادیدہ قوت نے اسے روک دیا۔ چند لمحوں بعد نوجوان نے سر اٹھایا۔ آئیں، میں آپ کو گلمینا سے ملواتا ہوں۔ جانے کیوں سارا جھجک سی گئی، وہ کاٹیج کے اندر جانے سے گریزاں تھی۔ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں فارحہ کو بھی روکا۔ اس سے پہلے کہ فارحہ کچھ سمجھتی، رامین تو اس نوجوان کے پیچھے کاٹیج کے اندر داخل بھی ہو چکی تھی۔ وہ دونوں بھی مجبوراً اس کے پیچھے گئیں۔ کاٹیج کے اندر بھی لان کی طرح ویرانی ٹپک رہی تھی، یوں جیسے برسوں سے وہاں کوئی نہ رہتا ہو۔ فرنیچر اور قالین گرد آلود تھے۔ نوجوان نے ایک کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے دیوار پر ایک خوبصورت پہاڑی لڑکی کی قدامت تصویر آویزاں نظر آئی۔ وہ روایتی لباس اور زیورات میں اور بھی دلکش لگ رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں کی مخروطی انگلیاں بانسری کو تھامے ہوئی تھیں اور ہونٹ اسے چھو رہے تھے۔ یہ گلمینا ہے، میری چھوٹی بہن۔ نوجوان سینے پر ہاتھ باندھے تصویر کو بغور دیکھتے ہوئے بولا۔ جانے کیوں سارا اب بھی مضطرب سی تھی۔ اسے کمرے کے ماحول سے وحشت ہو رہی تھی۔ اس نے فارحہ اور رامین کو واپس پلٹنے کا اشارہ کیا اور خود تیزی سے باہر کو قدم بڑھائے۔ ناچار رامین اور فارحہ بھی اس کے پیچھے آ گئیں۔ راستے بھر تینوں کی آپس میں پھر کوئی بات نہ ہوئی۔ ہوٹل پہنچی تو مسز توقیر ان کی منتظر تھیں۔ آج آپ جلدی آ گئی ماما، کھوئی کھوئی سی رامین نے خود کو سنبھال کر کہا۔ ہاں، آج میٹنگ جلد ختم ہو گئی تو سوچا تم لوگوں کو کمپنی دوں۔ جلدی سے فریش ہو جاؤ تینوں، ہم لوگ مری مال روڈ چل رہے ہیں، کھانا بھی وہیں کھائیں گے اور کچھ خریداری بھی کریں گے۔ فارحہ اور سارا پہلی بار آئی ہیں نا، کچھ تو خاطرداری ہونی چاہیے تمہاری دوستوں کی۔ تینوں لڑکیاں یہ سن کر خوش ہو گئیں اور تیاری کرنے لگیں۔ مال روڈ کی رونقیں عروج پر تھیں، رنگ و نور کا سیلاب سا آیا ہوا تھا۔ دمکتے چہروں کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف لوگ جیسے کسی اور ہی دنیا کے باسی لگ رہے تھے۔ ویران کاٹیج میں مقیم اداس سا لڑکا ان کے ذہنوں سے وقتی طور پر محو ہو گیا تھا۔ رات گئے نتھیا گلی واپسی ہوئی تو سارے دن کی تھکن کے باعث جلد ہی نیند کی دیوی ان سب پر مہربان ہو گئی۔ اگلی صبح مسز توقیر نے بتایا کہ آج پی سی بھوربن میں ایک معروف بینڈ کا کانسرٹ ہے، جس کے پاسز ان کے پاس موجود تھے۔ سارا اور فارحہ تو بینڈ کا نام سن کر ہی جانے کے لیے پرجوش ہو گئیں، لیکن رامین چپ سادھے بیٹھی رہی۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا رامین بیٹا؟ مسز توقیر نے فکر مندی سے پوچھا۔ وہ اپنی اکلوتی بیٹی کے بارے میں بہت حساس تھیں۔ سنگل مدر ہونے کے ناطے انہوں نے اسے ماں اور باپ دونوں بن کر پالا تھا۔ بس تھکاوٹ ہے ماما اور سر میں درد سا ہے۔ میرا کانسرٹ جانے کو بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا۔ آپ تو جانتی ہیں شور شرابہ مجھے ویسے بھی پسند نہیں۔ ٹھیک ہے پھر تم آرام کرو، ہم رہنے دیتے ہیں کانسرٹ کو، مسز توقیر بولی۔ ٹھیک ہے آنٹی، آج یہیں کمرے میں ہی گپ شپ کر کے وقت گزاریں گے، فارحہ بولی تو رامین نے اسے ٹوک دیا۔ ارے فارحہ، مجھے معلوم ہے تم کتنی بڑی فین ہو اس بینڈ کی، میری فکر نہ کرو، تم لوگ ضرور جاؤ۔ پھر وہ ماں سے مخاطب ہوئی۔ ماما آپ پلیز ان کے ساتھ چلی جائیں، میری فکر نہ کریں۔ خیر بڑی مشکلوں سے وہ تینوں جانے پر راماتا ہوئیں۔ ان کے جانے کے بعد رامین نے آرام کرنے کی کوشش کی، لیکن دل کے اندر پھیلی عجب سی اداسی نے اسے مضطرب کر دیا۔ وہ اٹھی اور شانوں کے گرد شال لپیٹ کر باہر نکل آئی۔ اب اس کے قدم خود بخود ایک مخصوص راستے پر رواں دواں تھے۔ وہ اس وقت چونکی جب خود کو اس کاٹیج کے سامنے کھڑے پایا۔ لکڑی کا گیٹ اس روز کی طرح نیم وار تھا۔ اس نے ایک پٹ دھکیلا تو وہ چرچراہٹ کی آواز کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ لان خالی اور اداس پڑا تھا۔ وہ آہستہ روی کے ساتھ چلتی کاٹیج کے اندرونی دروازے تک پہنچ گئی اور دستک دی۔
1 बार, 2 बार, 3 बार, मगर दरवाजा ना खुला। फिर उसने बेसाख्ता दरवाजे को धकेला, मगर वो शायद अंदर से बंद था। वो नाचार बाहर निकल आई और यूं ही एक पगडंडी पर हो ली। जब वो काफी दूर आ गई तो उसे अचानक बांसुरी की आवाज सुनाई दी। जूं जूं वो आगे बढ़ती गई, बांसुरी की आवाज करीब आती गई। उसके कदमों में तेजी आ गई। कुछ देर बाद उसने खुद को एक छोटी सी पहाड़ी के सामने खड़े पाया। शायद बांसुरी बजाने वाला उस पहाड़ी की चोटी पर मौजूद था। रामेन भी बेइरादा पहाड़ी पर चढ़ने लगी। वो वैसे भी हाइकिंग की शौकीन और आदी थी, सो उसे कोई मुश्किल पेश न आई। यकलख्त बांसुरी की आवाज मातूम हो गई, जो पहाड़ी की चोटी पर ले जाने के लिए उसका जोशो जज्बा बढ़ा रही थी। मगर वो फिर भी नहीं रुकी। कोई अनजान कशिश उसे ऊपर को खींच रही थी। जब वो ऊपर पहुंची तो पहाड़ी के चबूतरे को खाली पाकर धक से रह गई। चबूतरे को बादलों ने घेर रखा था। माहौल अजीब ख्वाब आलूद सा था। यकबस्ता हवाओं ने उसे झुरझुरी लेने पर मजबूर कर दिया। उसने शॉल को अच्छी तरह अपने गिर्द लपेट लिया। पहाड़ी के इर्द गिर्द खाइयां अपने इसरार समेत उसे अपनी तरफ पुकारती हुई महसूस हुई। वो बेसाख्ता चंद कदम पीछे को पलटी। कोई चीज अचानक उसके पैरों से टकराई। रामेन ने झुककर देखा तो वो बांसुरी थी। हाँ, वही बांसुरी जो उसने कॉटेज में मौजूद नौजवान के हाथ में देखी थी। वही बांसुरी जो गुलमीना की तस्वीर में उसकी मखरूती उंगलियों में मुकीद थी। रामेन ने लरसती उंगलियों में बांसुरी थाम ली और ट्रांस की कैफियत में अपने होंठों से लगा ली। उसे लगा सारी वादी बांसुरी से निकलने वाले सुरों से लबालब भर गई है। मगर रामेन को बांसुरी बजाने कब आती थी? अचानक उसने घबरा कर बांसुरी को होंठों से परे किया तो जैसे हरसू सन्नाटा छा गया। रामेन हाथ में मौजूद बांसुरी को उलट पलट कर देखने लगी तो जैसे गुलमीना की छवि उसके सामने आ गई। रामेन के दिल की धड़कन एकदम से तेज हो गई। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी माँ उसे बुला रही हो। वो फौरन पलटी और पहाड़ी से नीचे उतरने लगी। उसने बांसुरी को वहीं छोड़ दिया। नीचे उतरकर वो तेज तेज कदमों से पगडंडी पर चलने लगी। जब वो उस लड़के के कॉटेज के करीब पहुंची तो ठिठक गई और बेइरादा बैरूनी गेट पर रुक गई। ओ बाजी, क्या देखता है इधर? अपने घर जाओ, यहाँ क्या कर रही हो? रामेन एक मर्दाना आवाज सुनकर चौंक गई। वो गालिबन इलाके का चौकीदार था। मुझे इस घर के मालिक से मिलना है, कुछ काम है। जानते हो मुझे वो कहाँ मिलेगा? रामेन ने हिम्मत करके चौकीदार से पूछा। अरे दिमाग तो ठीक है बाजी, ये घर तो अरसे से बंद पड़ा है। 4 साल तो मुझे ड्यूटी करते गुजर गए, यहाँ कोई नहीं रहता। चौकीदार ने उसे सर से पांव तक हैरानी से देखते हुए कहा, जैसे उसे पागल समझ रहा हो। रामेन खौफ और घबराहट से उस रास्ते पर हो ली जो होटल की तरफ जाता था। नथिया गली में बीते इस वाक़े को बहुत साल गुजर चुके हैं, लेकिन रामेन और उसकी दोस्तें आज भी उस पुरस्कार बांसुरी वाले को याद करने पर खौफ से लरस जाती हैं।